شکریہ کامران، شکریہ جناب۔ سب سے پہلے تو ہمیں یہ بتایا جائے کہ کس طرح سے ہاؤس کو بلڈوز کیا جاتا ہے اور یہ ایک سوچی سمجھی سکیم کے مطابق ہاؤس کا ماحول خراب کیا جاتا ہے۔ آپ بھی جانتی ہے کہ اگر مائک مراد سعید کو دیا جائے گا تو ہاؤس کا ماحول کیسا ہوگا۔ ہمارا اتنا اہم لیجسلیشن لگی ہوتی ہے، آپ جان بوجھ کے لیجسلیشن کو لیتے نہیں ہیں۔ آپ یا تو ہاؤس کو اوپن کریں بجٹ ڈیبیٹ کے لیے اور پھر اس شخص کو بولنے دیں، یہ غلط ہو رہا ہے۔ یہ ان ممبران کے ساتھ زیادتی ہے جو دن رات محنت کرتے ہیں، کام کرتے ہیں۔ یہ اتنا ایجنڈا کون پورا کرے گا؟ وہ ایک دن بتا دیں جب حکومت نے اپنا ایجنڈا پورا کیا ہو۔ آپ ہم جیسے محنت کرنے والے پارلیمنٹیرین کے ساتھ غلط کرتے ہیں۔ آپ نے ہاؤس کیوں دیا ایسے شخص کو جو انتہائی بدتمیز قسم کا شخص ہے، جو ہاؤس کا ماحول خراب کرتا ہے، جس کو کوئی صحیح بات کرنے نہیں آتی، اور دوسرا یہ کہ تمام اس کی حمایت کرتے ہیں۔ جناب اسپیکر، یا تو آپ یہ ڈکلیئر کریں کہ آپ نے بجٹ سپیچ کے لیے ہاؤس کو اوپن کیا ہے۔ اگر آپ نے بجٹ سپیچ کے لیے ہاؤس کو اوپن کیا ہے تو پھر ہمیں بھی حق ہے بات کرنے کا، ہمیں بھی حق ہے اپنی رائے دینے کا۔ آپ سکیم کے مطابق ہاؤس کو بلڈوز کرتے ہیں، کاروائی کو چلانے نہیں دیتے ہیں۔ آرڈر آن دی ہاؤس پلیز، آرڈر آن دی ہاؤس پلیز۔ تو پھر آپ میرا مائک بند کروا دیں۔